आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियो चाहे वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप इनसे मुस्तफीद होते रहें। खुदावंद यीशु मसीह के जलाली और बाबरकत और मुक़द्दस नाम के वसीला से आप सबको सलाम। और 7 स्टार मीडिया के थ्रू जो हमें ज्वाइन करते हैं, हमारे साथ रिफ़ाकत रखते हैं, मैं उन सब के लिए बरकत और सलामती की दुआ मांगती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि खुदावंद आप सबको उसने अपनी पनाह में रखा है, सलामती बख्शी है और हर तरह की बीमारियों से, वबाओं से उसने आपको बचा के अपने परों के साया के नीचे महफूज रखा है। हम इस नए साल में जो आगे हैं, एक नया साल जो खुदावंद ने हमारी ज़िंदगी में बख्श दिया है, उसके लिए मैं शुक्रगुजारी करती हूँ, क्योंकि पिछले साल जो हमारी ज़िंदगी में रूहानी तौर पर हम कमज़ोर पड़े, हम पीछे रह गए, लेकिन खुदावंद ने फिर एक नया साल हमें अता कर दिया ताकि हम इस नए साल में अपने आप को परखें, अपने आप को समझें और देखें कि कहाँ रूहानी तौर पर हमारी ज़िंदगी में कमियां और कमज़ोरियां हैं। ये खुदावंद का बड़ा फजल है जो उसने हमें ये एक नया साल अता कर दिया ताकि इस नए साल में हम ईमान में आगे बढ़ें, हम अपने आप को तैयार करें, क्योंकि हमारा खुदावंद यीशु मसीह जल्द आने वाला है और हम अपने आप को तैयार करें और इस लायक ठहरा लें कि हम जब उसकी बादशाही में शामिल हों तो हमें कभी शर्मिंदा ना होना पड़े, बल्कि हम बड़ी खुशी के साथ हवाओं में उसका इस्तकबाल करने वाले बन जाएं। खुदावंद हमारी मदद करेगा जब हम ईमान में उसके साथ लिपटे रहेंगे, उसकी इबादत करते रहेंगे, उसकी हजूरी में आएंगे, उसकी शुक्रगुजारी करेंगे, तो खुदावंद हमें और ज़्यादा ईमान में पुख्ता करेगा, मजबूत करेगा और हम उसमें आगे बढ़ते चले जाएंगे। इस नए साल के लिए उसका शुक्रिया अदा करती हूँ। ये नया साल हमारे लिए ईमान की मजबूती और रूहानी तौर पर और आगे बढ़ने का साल ठहरे। दुनियावी बरकतें तो हम हासिल करते हैं, खुदावंद से मांगते रहते हैं, लेकिन हम इस नए साल में अपने लिए रूहानी तौर पर खुदावंद से हिकमत और दानाई मांगे और ईमान मांगे और इल्तिजाएं और दरख्वास्तें लेकर के उसकी हजूरी में आएँ, शुक्रगुजारी लेकर के उसके पास आएँ, उसकी आवाज़ सुनने के लिए उसके पास आएँ, क्योंकि उसकी हजूरी में ही शादमानी है, बरकत है, सलामती है, खुशहाली है, इत्मीनान है। जो उसकी पाक बारगाहों में आते हैं, खुदावंद उन्हें अपनी बरकतों से माला माल करता है। सो आए हम खुदावंद की पाक हजूरी में झुकें, उसे सिजदा करें, उसकी शुक्रगुजारी करें और उसकी हर एक नेमत को याद करते हुए उसकी शुक्रगुजारी के नजराने उसके कदमों में रखेंगे। सो आए हम खुदावंद के पाक कलाम में से सीखेंगे और पढ़ेंगे कि आज खुदावंद हमें क्या सिखाना चाहता है। खुदावंद के पाक कलाम में हमारी रहनुमाई के लिए, ईमान की मजबूती के लिए, हमारी भलाई के लिए खुदावंद के कलाम में से हम पढ़ेंगे यूहन्ना की अंजील, उसका पहला बाब और उसकी 23वीं आयत। यूहन्ना की अंजील पहला बाब और उसकी 23वीं आयत में आपके सामने पढ़ूंगी। खुदावंद के पाक कलाम में यूं मरकूम है, उसने कहा, मैं जैसा यसाया नबी ने कहा है
بیابان میں ایک پکارنے والے کی آواز ہوں کہ تم خداوند کی راہ کو سیدھا کرو۔ خداوند کے پاک کلام کے پڑھے جانے پر اس کی برکت ہو۔ اور آج کا جو موضوع ہے خداوند کی راہ تیار کرو، جو آج ہم سیکھنا چاہتے ہیں، خداوند کی راہ تیار کرو۔ خداوند کی بادشاہت کی آمد کا رستہ جس میں بہت سی رکاوٹیں ہیں اور رکاوٹوں سے یہ پر ہے۔ خداوند آج ہمیں یہ سکھانا چاہتا ہے اور ہمارے لیے آج یہ کلام خداوند نے کیا ہے کہ جس طرح بیابان میں پکارنے والے کی آواز، خداوند کی راہ تیار کرو۔ خداوند کی راہ کے لیے ہم جو سیکھنا چاہتے ہیں وہ یہی ہے کہ ہم جو طرح طرح کی برائیوں میں، گناہ میں، ہر طرح کی خود غرضی میں، بہت سی برائیاں جس میں ہم چل رہے ہیں، پھنسے ہوئے ہیں، لیکن یہاں یہ دیکھنا ہے کہ انسان کا دل بھی ایک صحرا اور بیابان کی مانند ہے۔ انسان کا دل بھی اسی طرح ہے جیسے بیابان، صحرا اور ریگستان اور ہر طرح کی رکاوٹیں ہیں، جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کے کلام میں کہ اس بادشاہ کی آمد کے لیے یہ جو ہمارے دل ہیں یہ ایک صحرا کی مانند ہیں اور رکاوٹیں ہیں، اور ہم اس کی آمد کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اور جس میں آج ہم یہ سیکھنا چاہتے ہیں کہ ہمیں اس کی راہ تیار کرنی ہے۔ ہم نے ساری رکاوٹوں کو جو ہماری زندگی میں ہیں، جو اس کی بادشاہت میں داخل ہونے کے لیے ہیں، جو ہمارے دل ایک صحرا کی مانند ہیں، بیابان کی مانند ہیں، ہم ان ساری رکاوٹوں کو دور کریں گے۔ اور وہ رکاوٹیں جو ہمیں دور کرنے کے لیے ہمیں چاہیے کہ ہم خدا کے کلام انجیل مقدس میں سے ہم سیکھیں گے کہ وہ رکاوٹیں کیسے ہماری زندگی سے دور ہو سکتی ہیں تاکہ خداوند کی راہ تیار ہو۔ پھر آواز آتی ہے، خداوند کی راہ تیار کرو، ہر ایک گھاٹی بھر دی جائے گی، جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اپنی غفلت سے اور گناہ جو ہم کر رہے ہیں ہمیں ان کو دور کرنا ہے، اور جو کام ہم کو کرنا لازم ہے وہ نہیں کیا اور اب ہم اس کو کریں گے۔ یعنی اس میں دیکھتے ہیں کہ وہ کام جو اب ہم نے اس وقت نہیں کیا اب ہم اس کو کریں گے۔ یعنی ہماری زندگی میں ایمان کی کمزوریاں، محبت کی کمی اور کام اور خدمت میں کوتاہیاں جو ہم خداوند کے لیے بھی کرتے ہیں، اور ہم نے وعدہ بھی کیا کہ ہم یہ کریں گے لیکن ہم وہ نہ کر سکے۔ گزرے سال جو کچھ ہم نے خداوند سے وعدے کیے، ہم تیری خدمت میں یہ کریں گے، ہم عبادت کریں گے، ہم تجھ میں ایمان میں بڑھیں گے، ہم اپنی زندگی میں جو پچھلے سال کوتاہیاں، غفلت ہم نے اس کے کلام میں برتی ہے، اس کی عبادت کرنے میں برتی ہے، ہم اس کو دور کر کے ہم اس کی راہ کو تیار کریں گے۔ جس طرح یسایہ نبی کی اگر ہم اس کتاب میں سے پڑھتے ہیں 40واں اس کا باب ہے، ہم دیکھیں گے کہ یسایہ نبی اس کا 40واں باب اور اس کی 3 آیت میں بھی یوں لکھا ہوا ہے، پکارنے والے کی آواز، بیابان میں خداوند کی راہ درست کرو، صحرا میں ہمارے خدا کے لیے شوہرا ہموار کرو، اور ہر ایک نشیب اونچا کیا جائے، اور ہر ایک پہاڑ اور ٹیلا پست کیا جائے، اور ہر ایک ٹیڑھی چیز سیدھی، اور ہر ایک ناہموار جگہ ہموار کی جائے۔ یہاں بھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یسایہ نبی نے اس بات کی نبوت کی تھی کہ مسیح کے آنے سے پہلے
ایک نقیب برپا ہوگا جو اس کی آمد کا اعلان کرے گا۔ یعنی وہ اس وقت یسایہ کی کتاب جب ہم پڑھتے ہیں، یہاں یہ نبوت کی گئی تھی کہ ایک نبی برپا ہوگا، ایک نقیب آئے گا جو خداوند کی راہ کو تیار کرے گا، یسوع مسیح کی آمد کا اعلان کرے گا، جس میں لکھا ہوا ہے کہ سارے ٹیلے اور گھاٹیاں بھر دی جائیں گی، اور بیابان میں پکارنے والے کی آواز، اور وہ آواز کون تھا؟ وہی یہ خدا کا خادم، یہ سورما تھا جس نے کہا کہ بیابان میں پکارنے والے کی آواز آتی ہے، اور وہ ہے یوحنا۔ اس نے اپنے آپ کو یہ نہیں کہا کہ میں ایک بہت بڑا آدمی اور میں اس دنیا میں آ کے اپنے آپ کو کوئی اونچا مقام میں لوں گا، لیکن صرف اس نے خداوند کی آواز کو پہنچانے کے لیے جا کے اس نے اعلان کیا ہے کہ خداوند کی راہ کو تیار کرو، بیابان میں پکارنے والے کی آواز آتی ہے۔ اور وہ بیابان کون سا تھا؟ اور بیابان آپ کو پتہ ہے کہ وہ کیسا ہوتا ہے، جس میں پیشن گوئی یہ کی گئی تھی کہ وہ آواز تھا، اور بنی اسرائیل بیابان تھا، خدا کو ترک کر دینے والا اور اپنے گناہ کے باعث قوم جو ریگستان کی مانند تھی، خشک اور بنجر تھی۔ یوحنا نے اپنے آپ کو ایک آواز اقرار دیا، اور اس نے خود کو بڑا آدمی ظاہر نہیں کیا، بلکہ آواز تو نظر نہیں آتی لیکن صرف سنی جاتی ہے۔ یوحنا آواز ہے اور مسیح کا کلام کیا ہے؟ اور مسیح کا کلام تھا۔ کلام کی آواز کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ دوسروں کو اس کا علم ہو سکے، اور کلام کے بغیر آواز جو کیا ہے، بے وقت اور بیکار ہوتی ہے، اور کلام آواز کے ساتھ بے انتہا عظیم ہے۔ جس طرح اس نے وہ آواز دیتا ہے بیابان میں، اعلان کرتا ہے، اور آگے خدا کا کلام کام کرتا ہے اس آواز کے ساتھ مل کے، جو بائبل مقدس میں سے آواز آتی ہے، یسوع مسیح کا پاک اور مقدس اور زندہ کلام ہے۔ یوحنا کا پیغام یہ تھا کہ خداوند کی راہ کو سیدھا کرو، اور سیدھا کس نے کرنا ہے؟ خداوند نے اپنے خادموں کو تیار کیا ہوا ہے کہ آپ بیابان میں اعلان کرو، ان لوگوں میں، اس دنیا میں اس کی آواز کو لوگوں تک پہنچاؤ۔ اس نے خادموں کو تیار کیا ہے، جس طرح یوحنا نبی نے آ کے بیابان میں آواز دی کہ اس کے راستے ہموار کرو، اس کے راستے سیدھے بناؤ۔ مراد یہ ہے کہ مسیح یسوع آ رہا ہے، اور اپنی زندگی سے ہر وہ چیز اور ہر وہ بات دور کر دو جو اس کی بادشاہت میں شامل ہونے کے لیے ہماری راہ میں رکاوٹ ہے۔ یہاں ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہماری زندگی میں یہ کون سی رکاوٹ ہے جو اس کی بادشاہت میں ہمیں شامل ہونے کے لیے ہمارے لیے رکاوٹ کا باعث ہے، ہمیں روکتی ہے۔ کئی دفعہ خدا کے خادم پکارتے ہیں، چلاتے ہیں، گلا پھاڑتے ہیں، لوگوں کو بلاتے ہیں کہ خداوند کے پاس آؤ، اس کی حضوری میں آؤ۔ آپ کی زندگیوں میں جتنی کمزوریاں ہیں، خامیاں ہیں، ایمان سے دور ہو، کوتاہیاں ہو، گناہ ہے آپ کی زندگی میں، یسوع کے پاس آ جاؤ اور اس کی راہ کو ہموار کرو، اپنے دلوں کو تیار کرو، کیونکہ آپ نہیں جانتے وہ کب آ جائے گا۔ یسوع مسیح آ رہا ہے، اس کی آمد نزدیک ہے، ہمیں اپنے آپ کو تیار کرنا ہے، ساری رکاوٹوں کو ہم نے دور کرنا ہے۔ ہر ایک جو رکاوٹ ہماری زندگی میں آتی ہے یسوع کی بادشاہت میں شامل ہونے کے لیے، ہمیں نہیں پتہ یسوع رات کو آ جائے، یسوع صبح آ جائے،
उस घड़ी का किसी को मालूम नहीं, लेकिन हमने अपने आप को हर वक्त तैयार रखना है कि मसीह खुदावंद जल्द आ रहा है। सो हमें अपने आप को तैयार रखना है। मसीह यीशु आ रहा है, उसकी राह में, यानी हम उसे कबूल करने में जो रुकावटें हैं, हमें उन्हें दूर करना और तौबा करनी है। अपनी गलतियों की, अपनी कोताहियों की, जो कुछ हमारी ज़िंदगी में है, हम जानते हैं, छोटी हैं, बड़ी हैं, जो यीशु मसीह की राह में रुकावट है, हमारे राह में रुकावट है यीशु तक पहुंचने के लिए, उसकी बादशाहत में शामिल होने के लिए, हमने उन सब को तर्क कर देना है, हमने उनको छोड़ देना है। बल्कि हमने ये आवाज़ जो यूहन्ना खुदा का बंदा लोगों को पुकारता है, पुकारने वाले की आवाज़ आती है, खुदावंद की राह तैयार करो। अगर हम में खुदावंद ने इख्तियार बख्शा है, हम खुदावंद का कलाम सुनते हैं, तो हमें भी ये इख्तियार हासिल है कि हम भी लोगों तक ये आवाज़ को पहुंचाओ कि यीशु की आमद नज़दीक है। पुकारने वाले की आवाज़ आती है कि उसकी राह हमार करो। जो कुछ हमारी राह में रुकावटें, परेशानियां हैं, उनको दूर करते हुए हम आगे बढ़ेंगे। हर एक पहाड़ और टीला नीचा किया जाएगा। पहाड़ और टीले नीचे करो, यानी गरूर, खुदगर्जी, बेईमानी, ये सब कुछ दुनियादारी की चीज़ों को, पहाड़ और टीले, इनको दूर करके हमने यीशु के पास बड़ी आजिज़ी और इनकसारी के साथ आना है। खुदा के जो लोग हैं वो बड़ी आजिज़ी और फरोतनी के साथ उसके पास आते और उसकी इबादत करते हैं। फरोतन, उन्होंने अपना दिल खाली किया हुआ है। कोई गरूर नहीं, कोई घमंड नहीं, कोई तकब्बर नहीं, क्योंकि लिखा हुआ है हर एक घाटी और टीला नीचा किया जाएगा। टीले जो पहाड़ हैं, ये सब क्या है? हमारे अंदर गरूर और हमारे अंदर वो घमंड है, जिसको हमने दूर करके हमने यीशु के पास आना है, इकरार करना है। लेकिन खुदावंद के कलाम में ये भी लिखा है, लूका की अंजील 3 बाब और उसकी 5वीं आयत में भी अगर हम पढ़ें तो यहाँ भी यही खुदावंद के लिए ये लिखा गया है। लूका की अंजील उसका 3 बाब और उसकी 5वीं आयत में ये लिखा हुआ है, हर एक घाटी भर दी जाएगी और हर एक पहाड़ और टीला नीचे किया जाएगा। जिस तरह अभी मैंने खुदावंद के कलाम में पढ़ा है, हर एक पहाड़ और टीला नीचे किया जाएगा। और फिर लिखा हुआ है, और जो टेढ़ा है उसको सीधा किया जाएगा, और जो ऊंचा नीचा है हमवार रास्ता बनेगा, और हर बशर खुदा की निजात देखेगा। ये खुदावंद के पाक कलाम में लिखा हुआ है, जिस तरह यूहन्ना की अंजील में भी पढ़ा और फिर हमने अभी लूका की अंजील में ये पढ़ा है। और ये जो कलाम मुक़द्दस में ये बातें लिखी गई हैं, ये हमारे लिए एक असर रखती हैं, माने रखती हैं कि ये खुदा का कलाम हमारे लिए क्या फरमाता है। हर एक टीला और पहाड़ नीचा किया जाएगा, रास्ते हमवार करें खुदावंद की हजूरी में आने के लिए। अपनी नेचर को बदले, अपने दिल को बदले, अपने दिल की सख्तियां को जो है वो उनको दूर करें, खुदगर्जी को दूर करें। घुमंड है, गरूर है, किसी भी चीज़ का, उसको ख़त्म करते हुए खुदावंद के पास आएं और अपने रास्ते सीधे बनाओ। खुदगर्जी को ख़त्म करो, गरूर को ख़त्म करो, घुमंड को ख़त्म करो। दुनियादारी की ये जो बातें हैं उनको ख़त्म करते हुए खुदावंद के पास आएँ और उसकी इबादत करें और उसके कलाम पर अमल करें और उसकी पैरवी करें और खाकसार बनकर तौबा करें, और वही नजात पाएंगे। हर एक घाटी भर दी जाएगी। जो लोग खुदा से खाकसार होकर
तौबा करेंगे वो नजात पाएंगे और आसूदा किए जाएंगे। हर एक घाटी भर दी जाएगी। आसूदा तो वही होंगे ना जो तौबा करते हैं, जो इकरार करते हैं, और जिनकी ज़िंदगियों में हम नहीं कहते कि बहुत बड़े बड़े गुनाह, छोटे छोटी गलतियाँ, छोटे छोटे गुनाह हम दिन भर पता नहीं कितने करते हैं, लेकिन जब हम उसके पास आके इकरार करते हैं, तौबा करते हैं, फिर खुदावंद उन्हें नजात देता है, खुदावंद उन्हें आसूदा करता है, खुदावंद उन्हें शादमान करता है, खुदावंद उन्हें बरकतें देता है, खुदावंद उनके ख़ानदानों को संभालता है। बेशक आजमाइशें, परेशानियाँ, बीमारियाँ आ जाएं, लेकिन वो हमें निकाल लेता है। बड़े बड़े खुदा के लोग देखें, रास्तबाज लोग देखें, खुदावंद से प्यार करने वाले लोग देखें। आजमाइशें आईं, मुसीबतें आईं, पहाड़ की तरह आईं, लेकिन खुदावंद उन्हें प्यार करता है। वो उन्हें वहाँ से, उन दुखों से, फिक्रों से, परेशानियों से, मुसीबतों से निकाल भी लेता है, उन्हें निजात कर देता है, उन्हें बहाल करता है, उन्हें शादमानी अता करता है, उनके लिए भलाई पैदा करता है। हम इंसान होते हुए कहते हैं कि ये मुश्किलात, ये रुकावटें, ये मुसीबतें, ये आजमाइशें क्यों हमारी ज़िंदगी में आईं। लेकिन आप इकरार करें और कलाम को देखें कि अय्यूब खुदा का रास्तबाज बंदा था। आफतें भी आईं, सारा घराना तबाह बर्बाद हो गया, लेकिन खुदावंद ने उनको संभाला। वो अपने ईमान से मुनकर नहीं हुए, ईमान में हटे नहीं, बुड़बड़ाए नहीं। हालांकि उसकी बीवी ने कहा कि तू अपने खुदा की तकफीर कर, लेकिन उसने कहा कि मैं ऐसा कभी नहीं करूँगा, वो मेरा खुदावंद है, वो मेरे लिए भलाई पैदा करेगा। और खुदा ऐसा करता है और ऐसा मुमकिन है। परेशानियाँ, मुसीबतें, आजमाइशें आ भी जाएं, लेकिन वो हमारे लिए भलाई पैदा करता है, वो हमें संभाल लेता है और हमें हर तरह की मुश्किलात से बचाता है। फिर लिखा, हर एक पहाड़ और टीला नीचा किया जाएगा। जो लोग जिस तरह फ़की फरीसियों की तरह मुतकब्बर, सरकश होंगे, उनको पस्त किया जाएगा। आज भी ऐसे लोग हैं फ़की फरीसियों की तरह। वो ही हैं जो हर वक्त आए खुदावंद दुआएं भी करते हैं, शुक्रगुजारियाँ भी करते रहते हैं, लेकिन अंदर तो कब्र है, गरूर है, घमंड है, रूहानी। बड़े बड़े लोगों को देखा, साढ़े जिन्ना रूहानी कौन है, साढ़े जिन्नी दुआ कौन कर सकता है, लेकिन अंदर वो ही फ़की फरीसियों वाली बातें हैं। हमें इन सब को ख़त्म करना है और खुदावंद के पास बड़ी आजिज़ी और इनकसारी के साथ आना है। हर एक टीला नीचे किया जाएगा और पहाड़ उनको पस्त किया जाएगा। लेकिन ये भी लिखा है, जो टेढ़ा है सीधा बनेगा, और जो खुदावंद के सामने बददियानत है, जैसे मसूल लेने वाले और उनका किरदार, उनको सीधा किया जाएगा। ऐसे भी लोग हैं। अपने किरदार पर भी हमें गौर करना है कि हमारा किरदार कैसा है। हमें अपने आप को खाली करके और इन सारी बातों को ख़त्म करके हमने यीशु के पास आना है। इकरार करते हुए हमने अपने आप को बिल्कुल खाली कर देना है। जो टेढ़ी बातें हैं उन्हें हमने दूर करना है, और जो ऊंचा नीचा है हमवार रास्ता बनेगा। और जो कई लोगों को देखते हैं कि कई अक्खड़ मजाज, बद मजाज खुदा के घर में भी आते हैं, ये बातें भी करते हैं, गीत भी गाते हैं, लेकिन उनका मिजाज बद मजाज, ऐसे अक्खड़ मजाज कहते हैं। को बात करो तो उसने उसका उल्ट ही जवाब देना होता है। लेकिन कलाम मुक़द्दस में
لکھا ہوا ہے ویسا ہی مزاج رکھو جیسے مسیح یسوع کا تھا. یہ بائبل مقدس میں لکھا ہے. اور مسیح یسوع جیسا ہم کیسے مزاج کر سکتے ہیں کہ اپنے آپ کو خالی کر کے ہم نے کلام پر نگاہ رکھنی ہے کہ ہماری وجہ سے کسی کو ٹھوکر نہ لگے. ہم کوئی ایسی بات نہ کرے جو کسی کے لیے ٹھوکر کا باعث بن جائے. بد مزاج ہم نے نہیں ہونا. ہم نے وہ مزاج رکھنا ہے جیسے مسیح یسوع کا تھا. یہ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے. اپنے اخلاق کو اچھا کرو، خوش اخلاق بنے. اور پھر لکھا ہوا ہے پھر ہر بشر اس کی نجات دیکھے گا. جو ٹیڑھا ہے سیدھا بنے گا اور ٹیڑھا پن سیدھا کریں. اور دوسروں کے ساتھ ہم نے ٹیڑھا برتاؤ، ٹیڑھا سلوک نہیں کرنا ہے، بلکہ لکھا ہوا ہے آؤ ان گناہوں کو ترک کر کے راہ ہموار بنائیں. جو کچھ ہماری زندگی میں ہے ان ساری باتوں کو ہم ترک کر کے اپنی راہ ہموار بنائیں گے، اس لیے کہ ہم نے اس کی بادشاہت میں شامل ہونا ہے. یہ نیا سال ہماری زندگی میں خدا نے ہمیں بخش دیا ہے. ایسے بھی لوگ ہیں آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ یہ سال نہیں دے سکے، لیکن اس نے ہمارے خداوند یسوع مسیح نے ایک بار پھر ہمیں یہ سال عطا کر دیا تاکہ ہماری زندگی سے یہ اکھڑ پن، یہ برے مزاج اور بری باتیں ہم ساری ترک کر کے ہم پورے طور پر اس کی پیروی کریں اور اس کی راہ ہموار بنائیں. اپنے دلوں کو ہموار بنا لیں، اپنے راستوں کو سیدھا کر لے. اگر ٹیڑھے ترچھے جا بھی رہے ہیں ہم سیدھے اس راہ پر چلیں جو آسمان کی طرف جاتا ہے. ہم نے اس راہ پر جانا ہے جو آسمان کی طرف جاتا ہے. یہاں پر عمر کی کوئی قید نہیں رکھی گئی کہ جوان جائے گا یا بوڑھا جائے گا یا بچہ جائے گا. کئی لوگ کہتے ہیں تاڑی تے ہون عمر ہے تسی جا کے اللہ اللہ کرو. ہاں تو کیا جوانوں کو اس چیز کی ضرورت نہیں؟ جوانوں کو خدا کے کلام کی، اس کی حضوری کی ضرورت نہیں کہ ہم نے اس دنیا میں جتنی دیر زندگی ہے خداوند کی راہ سے ہٹ جائیں، بری راہوں پر چلیں، ہم وہ کام کریں جو خداوند کو پسند نہیں ہے. کلام مقدس میں کئی جگہوں پر لکھا ہے کہ جوانی تو ہم نے گزار لی، ضروری نہیں کہ ہم اب بڑھاپے میں آئیں گے تو پھر ہی ہم خداوند کو یاد کریں گے. جس طرح آج بھی کئی لوگ کہتے ہیں ہوں اسی رٹائر ہو گیا نا، ہوں بس اسی دی خدمت ہی کرنی ہے. تو جوانی ساری انجی گال دیتی، گزار دیتی. ہر ایک زندگی کے حصے میں، زندگی کے موڑ میں ہمیں خداوند کی راہ پہ چلنے کی ضرورت ہے، اور ہمیں اپنے خاندانوں کے لیے ایک نمونہ بننے کی ضرورت ہے. اگر ہم خداوند کی راہ پر چلیں گی، بہنیں، بیٹیاں، بزرگ جو بھی ہیں خداوند کی بندیاں، تو اپنے خاندانوں کے لیے ایک نمونہ بنیں گی، اپنے بچوں کے لیے، اپنی نسلوں کے لیے، آنے والی نسلوں کے لیے. اکثر ہم بائبل مقدس میں جس طرح تموتھیوس کا خط پڑھیں تو وہاں پر وہ کہتا ہے کہ میری ماں اور میری نانی نے مجھے سکھایا ہے اور وہ مجھے یاد ہے کہ تو نے کس راہ پہ چلنا ہے. نانی ہے، دادی ہے، ماں ہے، وہ اپنے بچوں کی تربیت اس راہ پہ کرتی ہے، اور جو کچھ ہم سیکھیں گے وہ ہم اپنے بچوں کو سکھائیں گے، اپنے آنے والی نسلوں کو سکھائیں گے. اور آج بھی ہمارے بچے ہم دیکھتے ہیں چھوٹے چھوٹے ہیں تو وہ کس طرح خداوند کے گھر آنے کے لیے ان کے اندر ایک جستجو ہے کہ ہم نے چرچ جانا ہے، ہم نے عبادت کرنی ہے، ہم نے سنڈے اسکول جانا ہے. کیوں؟ کہ وہ اپنے ماں باپ کو، والدین کو دیکھتے ہیں کہ وہ کس راہ پہ چل رہے ہیں. اگر ہم تیار ہیں اس کی بادشاہت کے لیے تو ہماری اولاد، ہمارے بچے، ہماری نسلیں بھی اسی راہ پہ چلیں گی.
جس میں برکت ہے، شادمانی ہے، سرفرازی ہے، خوشحالی ہے، اور جو اپنے آپ کو خداوند کی راہ سے دور رکھتے ہیں، وہ باتیں جو ہمیں زندگی سے دور کرنی چاہیے وہ ہم نہیں کر رہے، تو پھر ہم کس طرح اس کی بادشاہت میں شامل ہوں گے؟ ہم تو وہ برکتیں نہیں پا سکتے۔ یعنی وہی ہیلے اور بہانے۔ پادری صاحب کہتے ہیں، پکارتے ہیں، جو کچھ کرتے ہیں خداوند اپنے خادموں کو وسیلے کلام کرتا ہے ہماری بھلائی کے لیے، لیکن اسی اگوں سو بہانے لانے، وہ میرا فلانے دا فلانا بیمار ہو گیا سی تے اج اسی ادھر چلے گئے تے اج اسی ادھر چلے گئے۔ کیا پورا ہفتہ آپ کے پاس ہے؟ ایک دن اتوار کا دن جو خداوند نے ہمارے لیے وہ ٹھہرا دیا ہے، ہم 2 گھنٹے اس کے گھر میں آ کے اس کی عبادت نہیں کر سکتے؟ ہمیں اپنے آپ کو تیار کرنا ہے، جس طرح بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے، اپنے آپ کو تیار کرو۔ یسوع کے بطور خادم کے کردار کو اجاگر کرتا ہے، اس کا اعلان یوحنا نے کیا ہے، اور وہ لوگوں کو ابھارتا ہے روحانی اور اخلاقی لحاظ سے کہ اس کی آمد کے لیے وہ کیا ہوں؟ تیار ہوں۔ روحانی طور پر، اخلاقی طور پر اعلان کرتا ہے۔ بیابان میں پکارنے والے کی آواز، وہ خدا کا پیغمبر تھا، اور اس کا پیغام یہی تھا کہ لوگ توبہ کریں، ارادے بدلے، گناہوں کو ترک کریں تاکہ گناہوں سے معافی پائیں، ورنہ وہ خداوند کا استقبال نہ کر سکیں گے۔ جو اس کی عبادت نہیں کرتے، جو اس کا کلام نہیں پڑھتے، جو اس کی پیروی نہیں کرتے، جو اس کے حکموں کو نہیں مانتے، جو اس کے قوانین کو نہیں مانتے، جو کچھ خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے وہ نہیں کرتے، تو وہ پھر اس کا استقبال بھی نہیں کر سکیں گے۔ پھر خداوند بھی ایسے لوگوں کہے گا، لو پھر اگے آ کے کہیں گے، یسوع اسی تے تیرے ناں تے بدروواں بھی کردے ساں، اسی تے بڑی دعا بھی کردے ساں، اسی تے شکر گزاری بھی کردے ساں، اسی نبوت بھی کردے ساں، لیکن ان کا دل کیسے ہیں؟ خداوند نے کہا، میری تم سے کوئی واقفیت نہیں تھی، میں تمہیں نہیں جانتا ہوں، میری نظروں سے دور ہو جائے۔ فقط وہی اس کی بادشاہی میں داخل ہوں گے جو اس کے حکموں کو مانتے اور ان پر عمل کرتے ہیں، اس کی عبادت کرتے ہیں، اس کے پیچھے چلتے ہیں، وہی اس کی بادشاہت میں شامل ہوں گے۔ یہ خداوند کے کلام میں لکھا، اور وہی استقبال اس کا کریں گے۔ اور پھر لکھا ہوا ہے، سلامتی کا شہزادہ آتا ہے، ہم اپنے دل اور اپنی زندگی کی تیاری کریں، اور یہ تیاری اس کے شان کے شایاں ہو۔ اس کی آمد کے لیے ہمیں تیار ہونا ہے۔ خادم آواز بنتے ہیں کہ اپنے ارادے بدلو، اپنی مرضی بتانا اور اپنی پسند ناپسند کو چھوڑ کے اس کی آواز کو سنو، جو پکارنے والا آواز دیتا ہے، کہ پکارنے والے کی آواز جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ لگاتار تقاضا کرنے والی آواز تھا۔ یہ آواز بیابان میں پکارتی تھی، اور بیابان آپ کو پتہ ہی ہے کہ بیابان کیسا ہوتا ہے، ویران، صحرا، کوئی شور و غل نہیں، کسی کی آواز نہیں۔ اس بیابان میں اس نے آواز دی ہے، اور وہ پکار رہا ہے، وہ للکارتا ہے کہ اب بیابان میں پکارنے والے کی آواز ہے۔ وہ کیا کہتا ہے کہ خداوند کی طرف رجوع لاؤ، خداوند کی طرف آؤ۔ آج بھی جو دعائیں کرنے والے ہیں، جو شفاعت کرنے والے ہیں،
جو خدا کے لوگ ہیں، جو خدا کے خادم ہیں، وہ شفاعت کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو اس سے دور ہیں کہ خداوند یہ تیری طرف رجوع لائیں تاکہ ان کی زندگی میں تازگی کے دن آئیں، یہ تیری طرف رجوع لائیں۔ جس طرح یوحنا بیابان میں پکارتا ہے، آج بھی خدا کے خادم پکارتے ہیں، آواز دیتے ہیں، خداوند کے پاس آؤ، اس کی عبادت کرو، اور جب بھی موقع ملے، جب بھی موقع ملتا ہے آپ اس کی حضوری میں آ جاؤ۔ خداوند، میں کہتی ہوں کہ ہم ٹھیک ہے، ہم ہر ہفتے 8 دن بعد آتے ہیں، اس کی عبادت کرتے ہیں، کلام سنتے، پرستش کرتے چلے جاتے، لیکن اس کے علاوہ بھی خداوند ہمیں موقع دیتا ہے، اور ہم اس جو موقع آتا ہے ہم اس کی قدر کریں، اس کو غنیمت جانو، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ وقت کو غنیمت جانو کیونکہ دن برے ہیں، برائی ہی برائی ہے ہر طرف، اور ہمیشہ ایسے لوگوں میں اپنے آپ کو رکھو، سٹنگ رکھو، ان کے ساتھ بیٹھو اٹھو جو آپ کو خدا کی راہ کی طرف راغب کرتے ہیں، وہ اچھی باتیں کرتے ہیں، کلام کی باتیں کرتے ہیں، تسلی کی باتیں کرتے ہیں، اچھے مشورے دیتے ہیں، ان کے ساتھ آپ رفاقت رکھو، خدا کے لوگوں کے ساتھ رفاقت رکھو، موقع ملتا ہے آپ رفاقت رکھو۔ یہ آج جو ہم ہر بدھ کو جو عبادت کرتے ہیں، کلام سنتے ہیں، سناتے ہیں، خداوند کی برکت ہے، موقع ملے ضرور آئے، یہ رفاقت ہے۔ یہاں کو پارٹی نہیں ہو رہی، یہاں کو اور باتیں نہیں ہو رہی، بلکہ خدا کے کلام کی باتیں ہیں، جو اس کا کلام ہمیں تسلی دیتا ہے، ہمیں اور زیادہ اچھی باتیں، بھلائی کی باتیں ہمیں سکھاتا ہے۔ ہم کیوں نہ آ کے اس کے ساتھ رفاقت رکھیں؟ جو اس کے ساتھ رفاقت رکھتے ہیں برکت وہی پاتے، اطمینان وہی پاتے، تسلی وہی پاتے ہیں، ان کے خاندانوں میں برکت ہے، ہر طرف خوشی ہے، شادمانی ہے ان کے خاندانوں میں۔ سو ہمیں اس کی پاک حضوری میں ہمیں جب بھی موقع ملے ہمیں اس کے پاس آ جانا چاہیے۔ سو جس طرح خداوند کے کلام میں ہم سیکھتے ہیں کہ وہ مغروروں کو شرمندہ ہونا پڑے گا، ہر ایک گھاٹی بھر دی جائے گی، یعنی مغروروں کو شرمندہ ہونا پڑے گا، اور ہر ایک پہاڑ اور ٹیلہ نیچا کیا جائے گا۔ جو کچھ وہ گناہ کر رہا ہے خداوند ان لوگوں کو اپنے فضل سے سیدھا کرے گا۔ غرور ہے، گھمنڈ ہے، گناہ ہے، جو بھی ہماری زندگی میں ٹیڑھا پن ہے، ٹیڑھی راہیں ہیں، خداوند اپنے فضل کے وسیلہ سے ان راہوں کو سیدھا کرے گا۔ خداوند کے پاس آؤ، وہی سیدھا کرے گا، ہماری ٹیڑھی راہوں سے ہمیں آزاد کرے گا۔ جو کچھ ہمارے اندر دنیاوی ہے یا روحانی ہے، غرور ہے، گھمنڈ ہے، ہم اپنے آپ کو اونچا سمجھتے ہیں، جس طرح کہ لکھا ہوا ہے ہر ایک پہاڑ اور ٹیلہ نیچا کیا جائے گا۔ اور نیچا کیسے ہوگا؟ کہ جب ہم اس کے پاس آ کے، اس کی حضوری میں آ کے، ہم خاکسار بن کے، فروتن بن کے توبہ کریں گے، اقرار کریں گے، تو پھر ہم اس کی بادشاہت میں ہم شامل ہوں گے، اور اس کا استقبال کرنے کے لیے ہم تیار ہو جائیں گے۔ صرف وہی نہیں کہ جڑے کہندے نے آئے خداوند، آئے خداوند، خداوند تیرا شکر ہو، خداوند تیرا شکر، لیکن اپنے دل کی راہ کو سیدھا نہیں کرتے۔ اپنے اندر جو خامیاں اور کمزوریاں ہیں، انسان جانتا ہے، مجھے پتہ ہے میرے اندر کیا خامی کمزوری ہے، تو خداوند کی نگاہ تو ہمارے دلوں پر ہے، وہ تو دل اور گردوں کو جانتا ہے۔ جس طرح اس نے سامری عورت کو کہا کہ اپنے شوہر کو لے کے آ، خداوند تو جانتا تھا نا کہ اس کے شوہر کتنے ہیں،
اور اب جس کے پاس ہے وہ تیرا شوہر ہے یا نہیں، تو پھر اسے اقرار کرنا پڑا اور بتانا پڑا. لیکن خداوند یسوع مسیح تو پہلے ہی جانتا تھا کہ اب تو جس کے پاس ہے یہ تیرا شوہر نہیں ہے. سو خداوند ہمارے دلوں گردوں کو جانتا ہے، ہمارے دلوں پہ اس کی نگاہ ہے، ہمارے کردار پہ اس کی نگاہ ہے، ہمارے چال چلن پر اس کی نگاہ ہے، ہمارے خاندانوں پر اس کی نگاہ ہے. ہم جو اس سے دور ہیں اس کی نگاہ ہم پر ہے، لیکن وہ پکار رہے ہیں بیابان میں پکارنے والے کی آواز کہ اس کی راہ تیار کرو. اور راہ کیسے تیار ہوگی؟ جب یہ ساری باتیں ہم اپنی زندگی سے ترک کر دیں گے، چھوڑ دیں گے، اور آسمان پہ جانے کے لیے ہماری راہ ہموار ہو جائے گی، ہمارے راستے سیدھے ہو جائیں گے. سو ہمیں چاہیے کہ آسمان کی راہ میں جو رکاوٹیں مشکلیں ہیں وہ دور ہو جائیں گی، آسمان کا راستہ ہموار ہو جائے گا. کیونکہ انجیل مقدس میں ہم نے متی کی انجیل پڑھو، لوکا کی انجیل میں یہ لکھا ہوا ہے، یوحنا کی انجیل میں لکھا ہوا ہے. یوحنا خدا کا خادم، اس کا نقیب کیا کرتا ہے؟ پکارتا ہے. اور یسایہ کی کتاب پڑھیں تو وہاں پہ پیشن گوئی ہوئی ہے. اس نے پیشن گوئی کی تھی اس خدا کے بندے کی کہ وہ آئے گا اور کہے گا بیابان میں پکارنے والے کی آواز، اس کی راہ تیار کرو، اس کے راستے سیدھے بناؤ. یعنی یسوع مسیح کی آمد کے لیے وہ ہمیں تیار کرتا ہے. اور پھر لکھا ہوا ہے کہ اب اس پر چلنا آسان ہے، ہر بشر نجات دیکھے گا اور ایماندار لوگ اسے دیکھیں گے اور اس میں رہ کے اپنی زندگی لطف اٹھائیں گے. میں کہتی ہوں کہ یہ آپ تجربہ کر کے دیکھیں کہ جو لوگ خداوند کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں، اس کے کلام کو پڑھتے ہیں، اس کی عبادت کرتے ہیں، اس کے کلام پر نگاہ کرتے ہیں، ان کی زندگی میں شادمانی ہوتی ہے، خوشی ہوتی ہے، چاہے سہولتیں ہوں نہ ہوں. اور کئی ایسے بھی لوگ ہیں، دولت بہت ہے، ہر طرح کی دنیاوی سہولتیں دنیاوی ان کے پاس ہیں، لیکن اندر شادمانی نہیں، اندر اطمینان نہیں، کیونکہ دل اس سے دور ہیں. کلام مقدس میں لکھا، ہونٹوں سے تو میری تعظیم کرتے ہو لیکن دل تمہارے میرے سے دور ہیں. وہ تو تسی کہنے آئی خداوند، اے خداوند تیرا شکر ہو، تیرا شکر ہو. تھوڑی دیر بعد جا کے بس ٹھیک ہی ہے. کئی دن سناؤ ٹھیک ٹھاک ہے، خاندان ٹھیک ہے، طبیعت بس ٹھیک ہی ہے، بس خدا لئی جاندہ پیا. وہ تو لئی جاندہ، لیکن انہیں تانوں ایک وقت دیتا ہویا ہے. لئی تے انہیں جانا ہے، لے تے انہیں سب نو جانا ہے، لیکن انہیں تانوں موقع دیتا ہے کہ توبہ کرو، اقرار کرو، اپنے گناہوں سے میرو، اپنے راستے سیدھے بناؤ اور اس راہ پہ چلو جو آسمان کی طرف جاتا ہے. پھر آپ کی زندگی میں خوشی، شادمانی، اور آپ اپنی زندگی میں انجوائے کرو گے. کیونکہ جب آپ خدا کے کلام پر توکل کرتے ہیں، اس کی پیروی کرتے ہیں، اس کے کلام میں لکھا ہے جو اس کلام کو پڑھتے سنتے اور اس پر عمل کرتے ہیں وہ مبارک ہیں، وہی مبارک ہوں گے. اور خداوند آپ کو برکتیں بھی دے گا، خوشی دے گا، شادمانی دے گا. ہر ایک ٹیلا اور پہاڑ نیچے کیا جائے گا. جو کچھ ہمارے اندر اگر غرور ہے، گھمنڈ ہے کسی بھی طرح کا، ہم ان ساری باتوں کو ترک کر کے اس کی پیروی کریں اور اس آواز کو سنیں کہ پکارنے والے کی آواز آتی ہے، اس کی راہ تیار کرو. ہم اپنے آپ کو تیار کریں آسمان پر جانے کے لیے. ہم ان 10 کنواریوں کی طرح اپنے آپ کو لیں جن میں سے 5 عقل مند بھی تھیں. آئیاں تو وہ 10 ہی سن شادی چ شامل ہونے لئی، ہے نا، ہے تو 10 ہی ایماندار سن، لیکن 5 انہاں چ سست نکلیاں تے 5 عقل مند نکلیاں. تے اسی کنہاں چ شامل ہونا ہے؟ عقل منداں چ شامل ہونا ہے نا.
تاکہ ਸਾਡੀਆਂ ਕੁੱਪੀਆਂ 'ਚ ਤੇਲ ਭਰੇ ਹੋਣ। ਤੇ ਕੁੱਪੀਆਂ 'ਚ ਤੇਲ ਕਿਹੜੇ ਹੋਣਗੇ? ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਉਹਦੀ ਆਮਦ ਲਈ ਤਿਆਰ ਰੱਖਣਗੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਹਵਾ 'ਚ ਉੜ ਕੇ ਉਹਦਾ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕਰਨਾ ਹੈ। हमने तैयार करना अपने आप को। मैंने अभी मेरी शादी को मेरा हाल 1 साल हुआ होगा, तो हमारे खुदा के खादम बड़े अच्छे जो हमारे पास्टर थे, तो उनकी बीवी भी बहुत ईमानदार थी, खुदा के साथ आजिज़ हलीम, बच्चों को तालीम देती, संडे स्कूल को हमारे लिए वो हर वक्त स्ट्रगल करती, ड्रामा करेंगे, ये करेंगे, बच्चों को तालीम देती थी। तो मेरी शादी के 1 साल बाद उसकी डेथ हो गई, पास्टर की जो बीवी थी। तो अभी जिस दिन उसकी डेथ हुई तो 2-3 दिन पहले मैंने ख्वाब में देखा कि एक बहुत बड़ी गुलाब के फूलों की एक चादर बनी है, तो ऐसे नीचे आ रही है। नीचे आई, लेकिन मैंने नहीं देखा वो किस पे आके पड़ी है। चादर नीचे आई और फिर ऊपर चली गई। और दूसरे दिन मेरे माँ बाप ने बताया कि हमारे पादरी साहब की मिसेस खुदा के पास चली गई। यानी खुदावन ऐसे ईमानदार खुदा के साथ चलने लोगों का इस्तकबाल करता है। जिस तरह हम पढ़ते रहते हैं खुदा के कलाम में कि खुदावन इन्हें इब्राहिम की गोद में रखता है। तो अगर हम खुदावन के साथ चलने वाले हैं तो खुदावन ने भी हमारे लिए जगह तैयार की हुई है। तो हमने इस दुनिया में रह के क्या करना है? अपने आप को तैयार करना है। अपने आप को भी करो, अपने ख़ानदानों को करो, अपने बच्चों को तैयार करो, खुदावंद की हजूरी में उन्हें लेकर आओ, इबादत करो, शुक्रगुजारी करो जो कुछ उसने नेमतें बरकतें आपको दी हुई हैं। सो खुदावंद का शुक्र हो कि वो अपने लोगों के साथ कलाम करता है, वो बोलता है और हमें सिखाता है कि हमने अपने आप को तैयार करना है, हमने शुक्रगुजारी करनी। सारा हफ्ता तो हम घर में रहते हैं, हम दुनियादारी में लगे रहते हैं, ऐ कर लिए, उन में लाइए, ऐ कर लिए। लेकिन एक दिन खुदावंद ने, आप गैर कौमों को देखो, शटल नीचे करते हैं, दुकानें बंद करते हैं, गाहक बाहर निकाल देते, कहते नहीं पहले हम नमाज। क्या हम ऐसे लोगों को देख कर भी अपनी ज़िंदगी पर गौर नहीं करते? क्या हम ऐसे कर सकते हैं कि इतवार का दिन है, ये खुदावंद ने हमारे लिए दिन मुकर्रर किया है, हम सारे दुनिया के काम छोड़े 2 घंटे के लिए जाके उसकी इबादत करें, उसकी शुक्रगुजारी करें। उसने तंदुरुस्ती दी है, उसने ज़िंदगी दी है, उसने नया साल फिर से दे दिया है। पिछले साल तो हमने कुछ नहीं किया, हमें ये नया साल दे दिया है, ज़िंदगी दे दी है। इसमें हम अपने आप को तैयार करें उसकी बादशाहत में जाने के लिए। हम आएंगे अपने बच्चों को, ख़ानदानों को लेके, तो वो ही सीखेंगे और फिर वो सीख के अपने नस्लों को भी बताएंगे। फिर अपने ईमान से वो बच्चे मुनकर नहीं होंगे, खुदावंद को नहीं छोड़ेंगे, यस्सु को नहीं छोड़ेंगे, यस्सु का इनकार नहीं करेंगे, इसलिए कि उनकी बुनियाद चट्टान पर है, उनकी ज़िंदगी चट्टान पर तामीर हुई है। आज क्यों हम चलाते हैं कि बच्चों को संडे स्कूल में लेकर के आओ ताकि वो सीखें और फिर वो सीख के अपनी आने वाली नस्लों को बताएंगे। ये कितनी नस्लें आगे सीखती हैं बच्चों की वजह से। सो हमें चाहिए कि हम खुद भी तैयार हों, अपने ख़ानदानों को भी तैयार करें, अपने बच्चों को भी तैयार करें, अपने अजीज़ कारब को भी तैयार करें, अपने जो बड़े भी खुदा के घर में नहीं आते उनको भी लेकर के आएँ कि आओ आके खुदा का कलाम सुनो, जहाँ भी आप जाना चाहते हैं उसकी इबादत करो। सो खुदावंद ने आज कलाम किया हमारे साथ कि उसकी राह तैयार करो, उसके रास्ते हमवार करो। खुदावंद आप सबको बरकत दे जो 7 स्टार मीडिया के थ्रू हमें ज्वाइन करते हैं, देखते हैं।
खुदावंद आप सबको भी बरकत दे, क्योंकि उसने हमें नया साल बख्श दिया है ताकि हम अपने आप को परखें, जानें कि पिछले साल हमने क्या किया और इस साल हम क्या करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हम रूहानी तौर पर ईमान में मजबूत बने। दुनियावी बरकतें तो हम नए साल में मांगते हैं, लेकिन इस नए साल में हमने ईमान की मजबूती और रूहानी बरकतें मांगनी है ताकि हमारे ख़ानदानों में यीशु मसीह हो और हमारे लिए बरकत ही बरकत हो और शादमानी हो, सुलह और सलामती हो हमारे ख़ानदानों। सो खुदावंद आप सबको बरकत दे। आए हम दुआ करें, शुक्रगुजारी करें कि खुदावंद जो सादिकुल कौल है, वो वादों का सच्चा खुदा है। जो कुछ उससे मांगते हैं, जो वादे उसने हमसे किए हैं, वो उनको पूरा करने में कादिर मुतलक खुदावंद है। आए हम खुदावंद की हजूरी में झुकें। ऐ कादिर मुतलक जिंदा आसमानी बाप, मैं दिल की गहराइयों से तेरा शुक्रिया बजा लाती हूँ आज शाम के लिए जो खुदावंद तूने अपनी बेटियों को और मुझे अपने घर में अपने कदमों में झुकने का फजल अता किया है। मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ इस नए साल के लिए जो तूने हमारी ज़िंदगी में बख्शा है। ऐ खुदावंद ये नया साल इन तेरे ईमानदार रासबाज लोगों के लिए बरकत का साल, सरफराजी का साल और ईमान में मजबूती का साल ठहरे। ये लोग ईमान में बढ़ें, ये रूहानी तरक्की हासिल करें। खुदावंद इन सब पर तेरी बरकत और तेरी सलामती मांगती हूँ। जो 7 स्टार मीडिया के थ्रू हमें ज्वाइन करते हैं, इस रिफाकत में शामिल होते हैं, खुदावंद एक एक जान, एक एक रूह, एक एक घराने के लिए मैं बरकत सलामती की दुआ मांगती हूँ। ये नया साल उनके लिए बरकतों का साल, सरफराजी का साल, रूहानी तरक्की का साल ठहरे। अगर कोई बीमार है खुदावंद, मैं उनको तेरे पास लेकर के आती हूँ। मैं उनके लिए शिफा मांगती हूँ। अपना हाथ बढ़ा और उनको छू और मौजज़ा कर और मौजज़ाना कुदरत के साथ उन सबको शिफा दे। मैं दुआ मांगती हूँ अशरफ के भाई के लिए, राशिद के लिए जो इस वक्त हॉस्पिटल में है। खुदावंद जिसका बीपी शूट हुआ, ऐ खुदावंद अपना हाथ बढ़ा और उस नौजवान को छू और उसे कामिल शिफा दे, उसे कामिल शिफा दे। और खुदावंद हर तरह से खुदावंद तो उनकी मदद फरमा, उनकी ज़रूरतों को पूरा कर और मौजज़ा कर और अपने बच्चे को शिफा दे, क्योंकि उनका ईमान तुझ पर है, तवक्कल तुझ पर है। वो खुदावंद दुआ के लिए कहते हैं कि दुआ की जाए, तो खुदावंद मैं उस तेरे बच्चे को तेरे लहू में चुबा देती हूँ। उस नौजवान को शिफा दे, वो तेरी गवाही दे, तूने मौजज़ा किया है। उन सबको बरकत दे, उसके घराने सारे को बरकत दे। खुदावंद IJM कलीसिया के लिए, एक एक ख़ानदान के लिए मैं बरकत और सलामती की दुआ मांगती हूँ। इन सब पर तेरा फजल ठहरा रहे। और खुदावंद ये नया साल इनकी रूहानी आंखों को खोल, ये तेरे दीदार के तालिब हों। खुदावंद इन्हें बेदार कर, इन्हें पाक रूह से मामूर कर, ताकि खुदावंद ये तुझे जाने और तुझे पहचाने और तेरी रहनुमाई और पैरवी में आगे बढ़ते चले जाए। जितने हम इस वक्त तेरी पाक बारगाहों में झुके हैं, इन सब के लिए बरकत सलामती की दुआ मांगती हूँ। इनके ख़ानदानों के लिए बरकत और सलामती सरफराजी की दुआ मांगती हूँ। सुलह और सलामती, शादमानी, तसल्ली और इत्मीनान इनके लिए मांग लेती हूँ। इन घरानों पर तेरी बरकत ठहरे। ऐ खुदावंद हम सब की मदद फरमा। ये दुआ तेरे बेटे अपने मालिक खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से मांग लेती हूँ। आमीन, आमीन। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक बना जाए, तेरी बादशाहत आए, तेरी मर्ज़ी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हम अपने कर्जदारों को तू भी हमारे कर्ज हमें माफ़। हमें आजमाइश में न डाल, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत, कुदरत और जलाल हमेशा तक। आमीन, आमीन।
खुदावंद का शुक्र, उसके नाम की तारीफ़, उसके कलाम के लिए उसका शुक्र। उसका कलाम हमें मजबूत करता है और हमें शादमान करता है, और उसके कलाम में कुदरत पाई जाती है। खुदावंद आप सबको बरकत दे। इसी तरह हर बुध को हमारे साथ शामिल हों, हमें ज्वाइन करें, और जो कुछ आप खुदा के कलाम में से सीखते हो आप इसे दूसरों तक पहुंचाने का वसीला बने, क्योंकि जो उसके कलाम को आगे फैलाने वाले हैं खुदावंद उन सबको बरकत देता है और उसका अजर अता करता है। जो कुछ हम उसके कलाम में से सीखते हैं आप दूसरों को बताएं, उसकी गवाही दें, इसी में बरकत है। और शुक्रगुजारी करोगे तो खुदावंद आप सबको बरकत देगा। गॉड ब्लेस यू।